अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज का वाक़या हम लेकर के आए हैं कारून कैसे हलाक होता है और कारून के पास इतना माल कहाँ से आ जाता है, वह ये माल किस तरह से बनाता है। कहा जाता है, किताबों में लिखा हुआ है दोस्तों, घास के ज़रिए कारून ने इतनी माल व दौलत इकट्ठी की थी। आखिर किस तरह से ये पूरा वाक़या आप इस वीडियो में जानने जा रहे हैं, तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में और पूरी जानकारी लीजिए। बहुत ही हिकायत भरा ये वाक़या है और हिकायत बादशाह कारून की और उसके हलाक होने की आप इस वीडियो में जानेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि इन तख्तियों से तौरात नकल करके पढ़ो और अमल करो। तब उन्होंने किताबें उसकी नकल की और हुक्म हुआ, ए मूसा, इनसे कहो इस किताब को बहुत ज़्यादा ज़ीनत दें और इसको सही तरीके से रखें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, या रब, हम इतना माल और दौलत नहीं रखते हैं, हम इसे ज़ीनत किस तरह से दें। बस जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाएं और उनसे कह दें कि घास के ज़रिए से माल और दौलत इकट्ठी करें। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, एक घास ये है और दो किस्म की घासें और बताईं। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि इन्हें मिला के जिस पर भी रखोगे अल्लाह ताला के हुक्म से, अगर तांबे पर रखोगे तो सोना होगा और अगर पीतल पर रखोगे तो चांदी हो जाएगी। तब मूसा अलैहिस्सलाम ने 3 लोगों को लिया, उसमें एक कारून भी था और 2 लोग और थे। उनसे अलग अलग कहा कि ये घास लेकर के आओ। कारून को लिखा कि फ़लानी घास की मुझे ज़रूरत है, वह घास मुझे ला करके दो। और 2 लोगों से और कहा कि फ़लानी घास की मुझे ज़रूरत है, उन घासों को मेरे पास लेकर के आओ। फिर कारून बहुत ज़्यादा होशियार था। कारून ने उन दोनों लोगों के पास जाकर के उनसे पूछा कि तुम्हें मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या बताया है, कौन सी घास का नाम बताया है। उन दोनों से पूछ लेता है। कारून भी वह सीख जाता है। कारून तौरात का हाफिज था, वह सब कुछ जान जाता है और वही अमल करने लगता है। कारून उन तीनों घासों को मिला करके अपने घर में ले जा करके वह उसी तरह से चांदी और सोना बनाता है और अपने घर में भरता रहता है। इस अमल का किसी को भी पता नहीं लगता है सिवाय अल्लाह ताला के। वह अपने घर को भर लेता है सोने से। उसके बाद क्या होता है, आप पूरी जानकारी इस वीडियो में जानिए। दोस्तों, वीडियो में बने रहिए। जब कारून के पास बहुत ज़्यादा माल हो जाता है, उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम उससे कहते हैं कि तू अपने माल की ज़कात दे, लेकिन कारून नहीं मानता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि तू अपने माल में 1000वां हिस्सा निकाल और गरीबों में तकसीम कर दे। वह कहता है, मैं अपने माल की ज़कात दूं या ना दूं, तुम्हें क्या फ़र्क होता है। यहाँ तक कि उसके पास इतना ख़जाना था कि रिवायतों में आता है कि 70 ऊँट उसकी चाबियों को संभालने के लिए मुस्तैद थे और उसकी चाबियों को संभालने के लिए वह ऊँट लगे रहते थे। तो दोस्तों, आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि वह उसके पास कितना ख़जाना था। उसके बाद क्या हुआ, जब वह अपने माल पर बहुत ज़्यादा इतराता था और गरीबों को सताता था, तो उससे लोग कहते थे कि तू अपने माल पर इतना मत इतरा, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों को पसंद नहीं करता है। इतना ज़्यादा इतराने वालों को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता है। तो उससे पहले भी बहुत से लोग ऐसे आए हैं, वह अपने ऊपर इतने ज़्यादा इतराए हैं तो अल्लाह ताला ने उनको नेस्त नाबूद कर दिया है। उनके माल और दौलत कुछ काम में नहीं आती है। जब अल्लाह ताला उनसे नाराज़ हो जाता है तो उसकी माल और दौलत उसको कुछ भी काम नहीं आती है और वो नेस्त नाबूद हो जाता है। तू अपने माल की ज़कात और सदक़ात दे, जिससे कि मोहताजों को भला हो और अल्लाह ताला तुझसे राज़ी हो जाए। लेकिन उसकी समझ में कुछ भी नहीं आया और उसने अपने माल की ज़कात नहीं दी। यहाँ तक कि मूसा अलैहिस्सलाम जब उससे कहते थे माल की ज़कात दे, गरीबों फ़कीरों को दे, उसके बाद वह मूसा अलैहिस्सलाम से कहता था कि मुझको मेरी दौलत मेरे हुनर से मिली है और मेरे माल पर क्या हक़ रखता है तेरा खुदा। और उसने कहा कि मेरी शान बहुत बड़ी है, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ने हलाक किया उसको और उसकी संगतें साथ वाली जो उससे ज़्यादा रखते थे क़ुव्वत और जमात, और पूछे ना जाएंगे गुनाहगारों से उनके गुनाह, बेपूछे ही दोज़ख में जाएंगे। कारून ने हज़रत मूसा की बात ना मानी और बागी हुआ। बनी इसराइल में से कुछ लोगों की कारून ने दावत की, फिर 2 गिरोह हो गए, एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ और एक कारून की तरफ। एक गिरोह कारून के साथ फिस्क व फुजूर शैतानी में रहा करता था। कारून बहुत ही फ़ख्र के साथ रहने लगा, अपने अय्यासियों में रहने लगा।
اسے لوگ دیکھ کر کے کہتے تھے کہ کس طرح سے یہ قارون اتنا مال اکٹھا کر لیا ہے، اے افسوس ہم بھی اس طرح کا مال اکٹھا کر پاتے، ہم بھی اتنی عیاشی کر پاتے۔ لیکن کیا پتا تھا انہیں اس کا انجام کیا ہونے والا ہے۔ موسیٰ کو وحی نازل ہوئی کہ قارون کو کہہ دے کہ زکوٰۃ مال کی 1000 دینار میں سے 1 دینا، فقراء اور مساکین کو دیں، اگر نہ دے گا تو مغضوب ہوگا۔ تب موسیٰ علیہ السلام نے قارون سے کہا، حساب کر کے دیکھا کہ بہت روپے نکلتے ہیں۔ اس کے دل نے گوارا نہ کیا، وہ بہت زیادہ افسوس کرنے لگا کہ میرا اتنا مال چلا جائے گا۔ آخر وہ کنجوس تھا، اپنے مال میں سے زکوٰۃ نہیں دینا چاہتا تھا۔ قارون بولا، اے موسیٰ میں زکوٰۃ دوں یا نہ دوں، تم کو اس سے کیا کام؟ حضرت نے کہا کہ اے قارون، کیمیا سونے چاندی کی ظروف بنانے میں جتنے زیرے گرتے ہیں اتنا فقیروں محتاجوں کو دے ڈال، تب زکوٰۃ مال ادا ہوگی۔ قارون بولا، اگر میں زکوٰۃ مال کی دوں تو تیرا خدا مجھ کو کیا دے گا؟ حضرت نے کہا، اس کی نیکی سے تجھ کو بہشت ملے گی۔ وہ مردود بولا، بہشت سے مجھ کو کیا کام ہے؟ آخر ایک دن موسیٰ علیہ السلام پر ایک ایسی تہمت لگانے کی کوشش کرتا ہے، تہمت لگانے کی اس کے دل میں آتی ہے کہ موسیٰ پر میں ایک تہمت لگاؤں گا، پھر وہ میرے سامنے منہ نہیں اٹھا پائیں گے اور مجھ سے زکوٰۃ کو نہیں کہیں گے۔ اسی وجہ سے اس کے دل میں ایک بات آتی ہے کہ ایک عورت فاجرہ خوبصورت بنی اسرائیل کی قوم میں سے تھی، قارون کے پاس گئی۔ قارون نے اس سے کہا کہ میں تجھ کو 1000 اشرفی اور زیورات اور اچھی اچھی پوشاک بھی قیمت دوں گا، تو میرے واسطے ایک کام کر، جب بنی اسرائیل کی جماعت جمع ہوگی تو سب کے سامنے جا کے مجمع میں پکار کے یہ کہنا کہ موسیٰ ہمارا یار ہے، ہم سے زنا کرتا ہے۔ بس فاجرہ نے روپیے کی لالچ سے کہا، بہت اچھا، میں کہہ دوں گی۔ بس قارون نے اس سے جو کہا تھا روپے دے کر رخصت کیا۔ ایک دن موسیٰ ممبر پر بیٹھ کر بات کر رہے تھے، بنی اسرائیل سب حاضر تھے۔ قارون نے اس عورت کو وہاں بھیج دیا اور خود بھی گیا۔ موسیٰ لوگوں کو حرام و حلال کی باتیں فرماتے تھے کہ جو زکوٰۃ مال نہ دے گا اس پر عذاب ہوگا اور اللہ کے یہاں مواخذہ ہوگا، اور جو زنا کرے گا اس کو سنگسار کر دینا، دنیا میں ایسا ہوگا۔ ایسی باتیں سب کو سناتے تھے۔ بس قارون مردود نے بنی اسرائیل کی مجلس میں جا کے کہا، اے موسیٰ، اگر تم نے زنا کیا ہوگا تو تمہاری کیا سزا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ قتل واجب ہے۔ قارون بولا، البتہ تم نے زنا کیا ہے، گواہ موجود ہے۔ پھر قارون نے اس عورت کو بلا کر حاضرین مجلس کے روبرو کیا اور کہا، موسیٰ نے تم سے کیا بدفعلی کی تھی؟ وہ چاہتی تھی کہ بولے موسیٰ میرا یار ہے۔ قوم قارون خوش ہو رہی تھی، اتنے میں اللہ کی مرضی سے دل اس کا جھوٹ بات سے پھر گیا۔ بس لوگوں سے کہا، اے نیک مردو، موسیٰ پاک ہیں اور جو قارون کہتا ہے وہ جھوٹ ہے، بہتان ہے۔ میں اللہ سے ڈرتی ہوں۔ جھوٹ بات سے موسیٰ اس بات کو سن کے معتجب ہوئے، غش میں آ گئے، ممبر سے گر پڑتے ہیں۔ فوراً جبرائیل نے آ کر گودی میں اٹھا لیا، تسلی دینے لگے، اے موسیٰ، حق تعالیٰ فرماتا ہے کہ زمین کو تمہارے حکم کے تابع کیا، جو چاہو قارون کو سزا دو۔ تب موسیٰ نے قارون کو کہا، اے قارون، تو جھوٹ مت بول، ایسی تہمت مت لگا، خدا سے ڈر۔ اس مردود نے حضرت کو جواب نامعقول دیا۔ تب حضرت نے خدا کے حکم سے زمین پر ایک عصا مارا اور کہا، اے زمین، قارون کو دبا لے۔ تب زمین نے تخت سمیت اس کو اور اس کے تابع دار جو تھے سب کو ٹخنوں تک دبا لیا۔ بعد اس کے موسیٰ سے فریاد کرنے لگے، اے موسیٰ، مجھ کو اس سے خلاصی دے، مجھ کو اس سے چھڑا لے، کبھی ایسا نہ کہوں گا۔ پھر حضرت نے زمین کو غصے سے کہا، اے زمین، ان کو زانوں تک دبا لے۔ مروی ہے کہ 70 مرتبہ ان مردودوں نے حضرت موسیٰ سے معافی مانگی اور توبہ کی، اور حضرت غصے سے کہتے، اے زمین دبا لے، یہاں تک کہ زمین نے ان کو کاندھے تک دبا لیا۔ جب ہارون نے ان کو عذاب میں دیکھا، موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے، اے بھائی، وہ قارون ہماری برادری میں ہیں، تب ان کی غلطیوں کو معاف کر دیجئے۔ حضرت نے غصے سے کہا زمین سے کہ ان کو دبا لے، تو ان کو گلے تک دبا لیا گیا۔ قارون نے کہا، اے موسیٰ، ہمارے دولت کی وجہ سے تو ہم کو غرق کر رہا ہے، بنی اسرائیل کو دینے کی مال و دولت دینے کے لیے تو ہم کو غرق کر رہا ہے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام جب اس کی یہ بات سنتے ہیں تو اس کا جتنا مال تھا اور گنج اس کا تھا، خدا کے حکم سے جبریل نے اس کے سامنے لا کر رکھا۔ موسیٰ نے کہا، اے قارون، لے اپنے مال اور زمین کو۔ کہا، اے زمین، اس کو اور اس کے مال و تمام حشم لشکر و مکانات سب کو دبا کے غارت کر لے۔ تب زمین نے اس وقت خدا کے حکم سے اس کو اور اس کے مال و متاع اور درم و دینار کو، مکانات سب کو فرو کیا اور دبا لیا، کچھ اثر باقی نہ رکھا، جیسا کہ حق تعالیٰ فرماتا ہے،
بس دھسا دیا ہم نے قارون کو اور اس کے گھر کو زمین میں، پس نہ ہوئی واسطے اس کے جماعت مددگار سوا خدا کے، اور نہ قارون مدد لا سکا۔ قارون کا حال دیکھ کے شکر و ثنا حق کی لوگ بجا لائے اور بولے کہ ہم کہتے تھے کہ ہمیں بھی قارون کی طرح مال مل جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان کیا، ورنہ ہم بھی اسی طرح سے دھسا دیے جاتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھیں، اور اس واقعات کے بارے میں فی الحال آپ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور بتائیں۔